اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ پیارا دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ الاسر میں ارشاد فرماتا ہے، بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے۔ اور ایک دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بے شک ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تم سب کو تمہارے اعمال کے پورے پورے بدلے قیامت ہی کے دن ملیں گے۔ پھر جس کو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو وہی شخص کامیاب ہوگا، اور یہ دنیا کی زندگی دھوکے کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جب قیامت کے دن میدان محشر لگایا جائے گا اور تمام انسانوں کو حساب و کتاب کے لیے جمع کیا جائے گا، تو اس دن کافر اور مشرک اور وہ لوگ جنہوں نے ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں میں گزاری، یہ لوگ اس دن کون سی ایسی نو دردناک آرزوئیں کریں گے کہ جن کو کبھی پورا نہیں کیا جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان لوگ اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کیسے روئیں گے، لیکن ان کا اس دن کا رونا کچھ کام نہ آئے گا۔ پیارے دوستو، اس ایمان افروز اور عبرت ناک ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ سے ہماری یہ گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ پیارے دوستو، اس بات کے اندر کوئی شک نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو امتحان کا گھر بنایا ہے اور اس دنیا کو طرح طرح کی خواہشات سے بھر دیا، لیکن ساتھ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ یہ دنیا تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے، بے شک یہ عارضی زندگی ہے اور ہمیشہ رہنے والی زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ اب جو انسان اس دنیا کے حسین و جمیل نظاروں اور اس دنیا کے دھوکے سے بچ گیا تو وہ قیامت کے دن کامیاب ہو جائے گا، لیکن جو انسان اس دنیا کو اپنا سب کچھ سمجھ کر اس کے دھوکے میں آ گیا اور ساری زندگی دنیا کی طلب اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں میں گزار دی، تو وہ قیامت کے دن ذلیل و رسوا ہوگا۔ جیسا کہ اس دنیا کی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو، اور اس دنیا کے اندر اس طرح رہو گویا کہ تم اجنبی یا مسافر ہو۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے میرا کندھا پکڑا اور ارشاد فرمایا کہ دنیا میں ایسے رہو جیسے راہ چلتا مسافر ہو، یعنی دنیا کے ساز و سامان کے پیچھے نہ پڑو، آخرت کی فکر کرو۔ پیارے دوستو، ہر ایک انسان نے اس دنیا میں زندگی گزارنے کے بعد موت کا مزہ چکھنا ہے اور اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جانا ہے، اور جب قیامت کے دن تمام لوگوں کو حساب و کتاب کے لیے جمع کیا جائے گا تو اس دن تمام لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق عذاب کے اندر گرفتار ہوں گے۔ اس دن تمام لوگ میدان محشر کی طرف رواں دواں ہوں گے، کوئی اپنے اعمال کے مطابق پیدل چل رہا ہوگا تو کوئی اپنے اعمال کے مطابق سر کے بل گھسیٹتا ہوا میدان محشر میں پہنچے گا، اور کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو لوگوں کے پیروں کے نیچے روندے جا رہے ہوں گے۔ اور قیامت کے دن تمام لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق اپنے اپنے پسینے کے اندر ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے۔ اس دن کافر اور مشرک اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان لوگ جب یہ ہولناک منظر دیکھیں گے تو ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی اور دل پھٹ کر منہ کو آئیں گے کہ پتہ نہیں آج ہمارا کیا بنے گا۔ پیارے دوستو، جب حساب و کتاب کا سلسلہ شروع کیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک حکم جاری کیا جائے گا، جس حکم کو سننے کے بعد ہر ایک انسان کانپ اٹھے گا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، وامتاز الیوم ایھا المجرمون، کہ اے مجرموں آج کے دن الگ الگ ہو جاؤ۔ اس وقت تمام انسان دو حصوں کے اندر تقسیم ہو جائیں گے، ایک وہ حصہ ہوگا کہ جس کے اندر تمام نیکوکار لوگ ہوں گے، اور دوسرا وہ حصہ ہوگا کہ جس کے اندر کافر اور مشرک اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان لوگ ہوں گے۔ خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جن کو ان کے نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے، اور بد نصیب ہوں گے وہ لوگ کہ جن کو ان کے نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے۔ اس کے بعد تمام لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق ان کے جنتی یا جہنمی ہونے کا فیصلہ سنا دیا جائے گا، اور جنتی لوگ خوشی خوشی جنت میں چلے جائیں گے، اور کافر اور مشرک اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے گناہ گار لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم میں ڈالنے کا حکم دے گا۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ جب انسان وہ نو آرزوئیں کرے گا کہ جن کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں کچھ یوں ارشاد فرماتا ہے، پہلی آرزو کہ انسان اس دن کہے گا کہ اے کاش میں مٹی ہوتا، اور دوسری آرزو اس دن انسان یہ کہے گا کہ اے کاش میں نے اپنی آخرت کی زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا، اور تیسری آرزو انسان کہے گا کہ اے کاش میرا نامہ اعمال مجھے نہ دیا جاتا، اور چوتھی آرزو اس دن انسان کہے گا کہ اے کاش میں فلاں کا دوست نہ ہوتا، اور پانچویں آرزو اس دن انسان کہے گا کہ اے کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کی ہوتی، اور چھٹی آرزو اس دن انسان کہے گا کہ اے کاش میں رسول کا رستہ اپنا لیتا، اور ساتویں آرزو اس دن انسان کہے گا کہ اے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لیتا، اور آٹھویں آرزو اس دن انسان کہے گا کہ اے کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا، اور نویں آرزو اس دن انسان کہے گا کہ اے کاش کوئی ایسی صورت ہو کہ ہم دنیا میں دوبارہ بھیجے جائیں اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں اور ایمان والوں میں شامل ہو جائیں۔ پیارے دوستو، یہ وہ نو آرزوئیں ہیں جو قیامت کے دن گناہگار انسان کریں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن ان کی یہ آرزوئیں پوری نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک انسان کو دنیا کے اندر یہ موقع دیا تھا کہ وہ نیک اعمال کر کے اپنی آخرت کو سنوار لیتا
और अल्लाह तबारक व तआला की रजा को हासिल कर लेता। आज हमारे पास ये मौका है कि हम इस दुनिया के अंदर रहते हुए अपनी आखिरत को संवार लें और अल्लाह तबारक व तआला की रजा को हासिल कर लें। कहीं ऐसा न हो कि हम भी कयामत के दिन इन बदनसीब लोगों के अंदर खड़े हों जो उस दिन ये आरजुएं कर रहे हों। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाए और उन तमाम तर बुराइयों से हमें बचाए जिन बुराइयों के अंदर मुब्तला होकर पहली कौमें हलाक हुई और अल्लाह तबारक व तआला के दर्दनाक अजाबात की मुस्तहिक करार पाई।